चैप्टर 8 पढ़ा, मगर वो आगाफ ही ना बुझी, यहाँ तक कि आग में पहुंचा। मंसूर बिन अम्मार ने रिवायत की, इमाम के कातिल ऐसी प्यास में मुब्तला हुए कि एक एक मशक चढ़ा जाते और प्यास कम ना होती। सदमी कहते हैं कि एक शख्स ने करबला में मेरी दावत की। लोगों ने आपस में जिक्र किया कि जिसने हसीन रज़ी अल्लाह ताली अन्हा के खून में शिरकत की बुरी मौत मरा। मेज़बान ने इसे झटलाया और कहा, वो शख्स भी उसी लश्कर में था। पिछली रात चराग दुरुस्त करने उठा, आग ने जसद करके उसके बदन को लिया। खुदा की कसम, मैंने देखा कि उसका बदन कोयला हो गया था। इमाम ज़हरी फरमाते हैं, उनमें कोई मारा गया, कोई अंधा होकर मरा, किसी का मुंह काला हो गया। इमाम वाक़दी फरमाते हैं, एक बुढ़ा वक़्ते शहादत इमाम मौजूद था, शरीक न हुआ था, अंधा हो गया। सबब पूछा, कहा, इसने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा, आस्तीने चढ़ाए, दसत अक़दस में नंगी तलवार ले, सामने हसीन रज़ी अल्लाह ताली अन्हा के 10 कातिल ज़बा किए हुए पड़े हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बढ़े पर ग़ज़ब फरमाया कि तूने मौजूद होकर इस गिरोह को बढ़ाया, और खून इमाम की एक सिलाई आँखों में लगा दी, उठा तो अंधा था। सबत इब्न अल-जूज़ी रिवायत करते हैं, जिस शख्स ने सरे मुबारक इमाम मज़लूम अपने घोड़े पर लटकाया था, चंद रोज़ बाद इस कामिना कोयले से ज़्यादा काला हो गया। लोगों ने कहा, तेरा चेहरा तो अरब भर में तरोताज़ा था, ये क्या माजरा है? कहा, जब से वो सर उठाया है, हर रात 2 शख्स आते और बाजू पकड़कर भड़कती आग पर ले जाकर धक्का देते हैं। सुरझकता है, आग चेहरे को मारती है। फरनहायत बुरे हाल मरगी। एक बड़े ने हजूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा कि सामने एक तशत में खून रखा है और लोग पेश किए जाते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस खून का धब्बा लगा देते हैं। जब इसकी बारी आई, उसने अर्ज़ की, मैं तो मौजूद ना था। फरमाया, दिल से तो चाहा था। फिर अंगुश्त मुबारक से इसकी तरफ इशारा किया, सुबह को अंधा उठा। हाकिम ने रिवायत की कि हुजूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिब्रील ने अर्ज़ की, अल्लाह ताली फरमाता है, मैंने यही बिन ज़करिया के बदले 70,000 कत्ल किए और हसीन के एवज़ में 70,000 और 70,000 कत्ल फरमाऊँगा। अल-मुस्तदरक किताब तवारीख़ अल-मुतक़द्दमीन। अलफ़ क़सा क़त्ल यहया अस्सलामु अलैहि हदीस 4208 जीम 3 स्वाद 485 अलहमद लला। अल्लाह अज़्ज़वजल ने इब्न ज़ियाद ख़बीस से इमाम रज़ी अल्लाह ताली अन्हा का बदला ले लिया। जब वो मरदूद मारा गई, इसका सरमा इसके साथियों के सरों के ला कर रखा गया। लोगों का हुजूम था, गल पड़ गया, आया। रावी कहते हैं, मैंने देखा कि एक सांप आ रहा है, सब सरों के बीच में होता हुआ इब्न ज़ियाद के सर नापाक तक पहुंचा। एक नथने में से घुसकर दूसरे नथने में से निकला और चला गया। फिर गल पड़ा, आया, फिर वही सांप आया और वही किया, कई बार ऐसा ही हुआ। मंसूर कहते हैं, मैंने शाम में एक शख्स देखा, इस कामिना सोर कामिना था। सबब पूछा, कहा, वो मूली अली करम अल्लाह ताली वजह अल करीम औरान की पाक औलाद पर लानत किया करता। एक रात हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताली अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। आमम हुस्न मुज्तबा रज़ी अल्लाह ताली अन्हा ने इस खबीस की शिकायत की। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस पर लानत फरमाई और मुंह पर थूक दिया, चेहरा सोर रुका हो गया। वालुआज़ु बिमाती है रब आलमीन। फ़कत जहन्नम के दरवाज़े पर नाम हज़रत सैयदना अबू सईद रज़ी अल्लाह ताली अन्हा से मरूए है। अल्लाह अज़्ज़वजल के महबूब दानाए गियूब मंज़ाउन नलयूब सल्लल्लाहु ताली अलैहि वसल्लम का फरमान अबरत निशान है। मुनतरक सलात मुतामदा कुतब इसुमुहा अला बयाबे अलनर फ़युम यदुकुलुहा, यानी जो कोई जानबूझकर एक नमाज भी क़ज़ा कर देता है, इसका नाम जहन्नम के इस दरवाज़े पर लिख दिया जाएगा जिससे वो जहन्नम में दाखिल होगा। हलिया अलावलिया अलहदीस 1590 जीम 7 स्वाद 299 दाराल-इक्तिब अल-उलमिया बैरूत। आशूरा के फ़िज़ाइल शेख तरीक़त अमीर अहल सनत हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार दामत बरकातिहम अलालिया की माया नाज़ तालिफ़ फैज़ान सनत जल्द अव्वल से माखूज़ या शहीद करबला हो दूर हर रंज व बला के 25 हरूफ की निस्बत से आशूरा की खुसूसियत। 10 मुहर्रम अल-हराम आशूरा के रोज़ हज़रत सैयदुना आदम अली नबीना वलिया अस्सलात वस्सलाम की तौबा कबूल की गई। 2 उसी दिन इन्हें पैदा किया गया। 3 उसी दिन इन्हें जन्नत में दाखिल किया गया। 4 उसी दिन अरश 5 कुर्सी 6 आसमान 7 ज़मीन 8 सूरज 9 चंद 10 सितारे और 11 जन्नत पैदा किए गए। 12 उसी दिन हज़रत सैयदुना इब्राहीम खलीलुल्लाह अली नबीना वलिया अस्सलात वालसलाम पैदा हुए। 13 उसी दिन इन्हें आग से निजात मिली। 14 उसी दिन हज़रत सैयदुना मूसा अली नबीना वलिया अस्सलात वस्सलाम और आपकी उम्मत को निजात मिली और फ़िरौन अपनी कौम समेत गिल ख़वा। 15
حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبینا ولیہ الصلاۃ والسلام پیدا کیے گئے۔ 16 اسی دن انہیں آسمانوں کی طرف اٹھایا گیا۔ 17 اسی دال نون حضرت سیدنا نوح علی نبینا ولیہ الصلاۃ والسلام کی کشتی کوہ جودی پر ٹھہری۔ 18 اسی دن حضرت سیدنا سلیمان علی نبینا ولیہ الصلاۃ والسلام کو ملک عظیم عطا کیا گیا۔ 19 اسی دن حضرت سیدنا یونس علی نبینا ولیہ الصلاۃ والسلام مچھلی کے پیٹ سے نکالے گئے۔ 20 اسی دن حضرت سیدنا یعقوب علی نبینا ولیہ الصلاۃ والسلام کی بینائی کا ضعف دور ہوا۔ 21 اسی دن حضرت سیدنا یوسف علی نبینا ولیہ الصلاۃ والسلام گہرے کنویں سے نکالے گئے۔ 22 اسی دال نون حضرت سیدنا ایوب علی نبینا ولیہ الصلاۃ والسلام کی تکلیف رفع کی گئی۔ 23 آسمان سے زمین پر سب سے پہلی بارش اسی دن نازل ہوئی۔ اور 24 اسی دن کا روزہ امتوں میں مشہور تھا، یہاں تک کہ یہ بھی کہا گیا کہ اس دن کا روزہ ماہ رمضان المبارک سے پہلے فرض تھا، فرمیدین سوخ کر دیا گیا۔ مکاشفۃ القلوب سواد 311 25 امام الہمام آمم علی مقام آمم عرش مقام آمم تیشنا کام سیدنا آمم حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو بما شہزادگان و رفقا 3 دن بھوکا رکھنے کے بعد اسی عاشورہ کے روز دشت کربلا میں انتہائی صفاقی کے ساتھ شہید کیا گیا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ یا حسین کے 6 حروف کی نسبت سے محرم و الحرام اور عاشورہ حمزہ کے روزوں کے 6 فضائل مدینہ۔ ایک حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور اکرم نور مجیزم رسول محتلشم شافع امم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، رمضان کے بعد محرم کا روزہ افضل ہے اور رفع الزواد کے بعد افضل نماز صلوۃ الليل یعنی رات کے نوافل ہے۔ صحیح مسلم سواد 891 حدیث 1163 مدینہ 2 طبیبوں کے طبیب اللہ کے حبیب حبیب لبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان رحمت نشان ہے، محرم کے ہر دن کا روزہ ایک مہینہ کے روزوں کے برابر ہے۔ یوم موسیٰ علیہ السلام مدینہ 3 حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا ارشاد گرامی ہے، رسول اللہ عز جل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جب مدینۃ المنورہ زادلہ ارلاء الشرفاء تعظیمہ میں تشریف لائے، یہودال کو عاشورہ حمزہ کے دن روزہ دار پایا تو ارشاد فرمایا، یہ کیا دن ہے کہ تم روزہ رکھتے ہو؟ عرضبات کی، یہ عظمت والا دن ہے کہ اسم موسی علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی قوم کو اللہ تعالی نے نجات دی اور فرعون اور اس کی قوم کو ڈلبو دی، لہٰذا موسی علیہ الصلوۃ والسلام نے بطور شکرانہ اس دن کا روزہ رکھا، تو ہم بھی روزے رکھتے ہیں۔ ارشاد فرمایا، موسی علیہ الصلوۃ والسلام کی موافقت کرنے میں بنسبت تمہارے ہم زیادہ حقدار اور زیادہ قریب ہیں۔ تو سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے خود بھی روزہ رکھا اور اس کا حکم بھی فرمایا۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، اس حدیث پاک سے معلوم ہوا کہ جس روز اللہ عز جل کوئی خاص نعمت عطا فرمائے اس کی یادگار قائم کرنا درست و محبوب ہے کہ اس طرح اس نعمت عظمی کی یاد تازہ ہوگی اور اس کا شکر ادا کرنے کا سبب بھی ہوگا۔ خود قرآن عظیم میں ارشاد فرمایا، اذکرہم بیم الف لام لام ہے پہ 13 ابرام 5 ترجمہ کنز ایمان، اور انہیں اللہ کے دن یاد دلا۔ صدر و الافاضل حضرت علامہ مولانا سید محمد نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمہ اللہ الہادی اس آیت کے تحت فرماتے ہیں کہ ایام اللہ سے وہ دن مراد ہیں جن میں اللہ عز جل نے الف پنے بندوں پر انعام کیے، جیسے کہ بنی اسرائیل کے لیے میم واؤ سلوئے اتارنے کا دن، حضرت سیدنا موسیٰ علی نبینا ولیہ الصلاۃ والسلام کے لیے دریا میں راستہ بنانے کا دن۔ ان عالم میں سب سے بڑی نعمت کے دن سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ولادت و معراج کے دن ہیں، ان کی یاد قائم کرنا بھی اس آیت کے حکم میں داخل ہے۔ ملخصہ خزائن العرفان سواد 409 عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اور دعوت اسلامی۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، ہم مسلمانوں کے لیے سلطان مدینہ منورہ شلان شاہ مکہ مکرمہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے یوم ولادت سے بڑھ کر کون سادن یوم نعم ہوگا۔ تمام نعمتیں انہیں کے توفیل تو ہیں، اور یہ دن عید سے بھی بہتر کہ انہیں کے صدقہ میں عید بھی عید ہوئی۔ اسی وجہ سے پیر شریف کے دن روزہ رکھنے کا سبب ارشاد فرمایا، فیو ولدت یعنی اس دن میری ولادت ہوئی۔ صحیح مسلم سواد 591 حدیث 1162 الوہ المد للہ عز وجل تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کی طرف سے دنیا کے بے شمار ممالک کے لاتعداد مقامات پر ہر سال عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم شاندار طریقے پر منائی جاتی ہے۔ ربیع النور شریف کی 12ویں شب کو عظیم الشان اجتماع میلاد کا انعقاد ہوتا ہے، اور بالخصوص میرے حسن زن کے مطابق اس رات دنیا کا سب سے بڑا اجتماع میلاد باب المدینہ کراچی میں منعقد ہوتا ہے۔
और ईद के रोज़ मरहबा या मुस्तफ़ी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की धूम मचाते हुए बेशुमार जुलूस मीलाद निकाले जाते हैं, जिनमें लाखों आशिकाने रसूल शरीक होते हैं। ईद मिलादुल-अन्बी तो ईद की भी ईद है, बालिग़ है ईद मिलाद-अन्बी आशरा का रोज़ा मदीना 4 हज़रत सैयदुना अब्दुल्लाह अब्बास रज़ी अल्लाह ताली अन्हुमा फरमाते हैं, मिने सुल्तान दो जहान शहंशाह कौन व मकान रहमत आलमियन सल्लल्लाहु ताली अलैहि वसल्लम को किसी दिन के रोज़े को और दिन पर फजीलत देकर जुस्तजू फरमाते ना देखा, मगर ये कि आशूरा का दिन और ये कि रमज़ान का महीना। सही अल-बुखारी जीम 657 हदीस 2006। यहूदियों की मुखालिफत करो, मदीना 5 नबी रहमत शफ़ी उम्मत शिलान शाह नबूवत ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु ताली अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यौम आशूरा का रोज़ा रखो और इसमें यहूदियों की मुखालिफत करो, उससे पहले या बाद में भी एक दिन का रोज़ा रखो। मसनद इमाम अहमद जीम 518 हदीस 2154। आशूरा का रोज़ा जब भी रखें तो साथ ही 9वीं या 11वीं मुहर्रम अल-हरम का रोज़ा भी रख लेना बेहतर है। मदीना 6 हज़रत सैयदुना अबू क़तादा रज़ी अल्लाह ताली अन्हा से रिवायत है, रसूलुल्लाह अज़्ज़ा जल वसली अल्लाह ताली अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुझे अल्लाह पर गुमान है कि आशूरा हमज़ा का रोज़ा अलिफ 1 साल क़ब्ल के गुनाह मिटा देता है। सही मुस्लिम 590 हदीस 1162। सारा साल आँखें दुखी ना बीमार हो मुफस रशीर हकीम अलमत हज़रत मुफ्ती अहमद यार खान अलैहि रहमा अलहनन फरमाते हैं, मुहर्रम की 9वीं और 10वीं को रोज़ा रखे तो बहुत सवाब पाएगा। बाल बच्चों के लिए 10वीं मुहर्रम को खूब अच्छे अच्छे खाने पकाए तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा जल साल भर तक घर में बरकत रहेगी। बेहतर है कि केचड़ा पकाकर हज़रत शहीद करबला सैयदुना इमाम हसीन रज़ी अल्लाह ताली अन्हा की फ़ातिहा करे, बहुत मुजब यानी मुअस्सर व आज़मूदा है। उसी तारीफ़ यानी 10 मुहर्रम अल-हरम को गुस्ल करे तो तमाम साल इंशाअल्लाह अज़्ज़ा जल बीमारियों से अमन में रहेगा, क्योंकि इस दिन आबे ज़मज़म तमाम पानियों में पहुँचता है। तफ़सीर रूह अल-बयान जीम 4 स्वाद 142 कोएटा। इस्लामी ज़िंदगी स्वाद 93 सरूर कायनात शाह मौजूदात सल्लल्लाहु ताली अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स यौम आशूरा असमद सरमा आँखों में लगाए तो इसकी आँखें कभी भी ना दुखेंगी। शब लीमान अल-हदीस 3797 जीम 3 स्वाद 367। फैज़ान सुन्नत स्वाद 1347 ता 1354 सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु ताली अला मोहम्मद। यकुम मुहर्रम अल-हरम को बिस्मिल्लाह अल-रहमान अर-रहीम 130 बार लिखकर या लखवा कर जो कोई अपने पास रखे या प्लास्टिक कोटिंग करवाकर कपड़े रेगजीन या चमड़े में सिलवा कर पहन ले, उन शुआ अल्लाह अज़्ज़वजल उम्र भर इसको या इसके घर में किसी को कोई बुराई ना पहुँचे। शम्स अलमा आरफ मुतरजिम स्वाद 73। फैज़ान सुन्नत स्वाद 136 मजलिस अलमदियनतलमिया की तरफ से पेश करदा काबिल मुताला कुतुब शोबा कुतुब आला हज़रत रहमा अल्लाह ताली अलैहि। एक करेंसी नोट के मसाइल। ये किताब किफ़ुलु अल-फ़िक़्हु अल-फ़िल्म फ़ी अहकाम क़र्तास अल-दराहम की तसहील व तफ़रीज पर मुश्तमिल है, जिसमें नोट के तबादले और इससे मुताल्लिक़ शरई अहकामात बयान किए गए हैं। कल सफ़हत 199 वलायत का आसान रास्ता तसव्वुर शेख। ये रिसाला अलुआक़तु अलयास्तु की तसहील व तफ़रीज पर मुश्तमिल है, जिसमें पैर व मर्शिद के तसव्वुर के मौजू पर वारद होने वाले एतराज़ात का जवाब दिया गया है। कल सफ़हत 63 ईमान की पहचान हाशा तमहीद ईमान। इस रिसाले में तमहीद ईमान के मुश्किल अल्फाज के मानी और ज़रूरी इस्तिलाहात की मुख्तसर तशरीहात दर्ज की गई हैं। कल सफ़हत 74 4 कामयाबी के 4 उसूल हाशा वाओ तशरीह तदबीर फ़लाह व नजात वाओ इस्लाह। इस रिसाले में पूरे आलम इस्लाम के लिए 4 निकात की सूरत में मुआशी हल पेश किया गया है। कल सफ़हत 41 5 शरीयत व तरीक़त। ये रिसाला मैकालु अलू रफ़ा बोऊज़ाज़ शिल्रे विल्मा का हाशा है। इस अजीम रिसाले में शरीयत और तरीक़त को अलग अलग मानने वाले जाहिलों की सही रहनुमाई की गई है। कल सफ़हत 57 6 सबूत हलाल के तरीक़े तौरक़ो इसुबियत हिलले। इस रिसाले में जंग के सबूत के लिए मुक़र्रर शरई उसूल व ज़वाबित की तफ़सीलात का बयान है। कल सफ़हत 63 7 औरतें और मज़ारात की हाज़िरी। ये रिसाला जुमिलु अल-नूर फ़ी नहुई अल-अंसा अन ज़ियारत अल-क़ुबूर का हाशा है। इस रिसाले में औरतों के ज़ियारत क़बूर के लिए निकलने से मुताल्लिक़ शरई हुक्म पर वारद होने वाले एतराज़ात के मुस्कत जवाबात शामिल हैं। कल सफ़हत 35 8 आला हज़रत से सवाल जवाब इज़ुहा और अलूहिक़ अलजली। इस रिसाले में आमम अहल सनत अलैहि रहमा अर-रहमान पर बाज़ गैर मुक़ल्लिदीन की तरफ से किए गए चंद सवालात के मदल्लुल जवाबात बसूरत इंटरव्यू दर्ज किए गए हैं। कल सफ़हत 109 ए दीन में गले मिलना कैसा।
یہ رسالہ وشاہ الجیدہ فی تحلیل منقط الویدی کی تصحیح و تخریج پر مشتمل ہے۔ اس رسالے میں ایدین میں گلے ملنے کو بدعت کہنے والوں کے رد میں دلائل سے مزید تفصیلی فتوی شامل ہے۔ کل صفحات 55-10 راہ خودز وجل میں خرچ کرنے کے فضائل۔ یہ رسالہ رلندو الوقاہت والبیا بدعت الجیران و مواسنت الفقراء کی تصحیح و تخریج پر مشتمل ہے۔ یہ رسالہ پڑوسیوں اور فقراء سے خیرخواہی و روبہ کو ٹالنے کے لیے صدقہ کے فضائل پر مشتمل احادیث و حکایات کا بہترین مجموعہ ہے۔ کل صفحات 40-11 والدین، زوجین اور اساتذہ کے حقوق۔ یہ رسالہ الحقوق لطرح الحقوق کی تصحیح و حاشیہ اور تخریج پر مشتمل ہے۔ اس میں والدین، اساتذہ کرام، احترام مسلم اور دیگر حقوق کا تفصیلی بیان ہے۔ کل صفحات 135-12 دعا کے فضائل۔ یہ رسالہ احسدین ولوآ لائدھاب الدعا ماہا زیل علوم دعا لیاہ سین النون ولوآ کی حاشیہ و تصحیح و تخریج پر مشتمل ہے، جس میں دعا سے متعلق تفصیلی احکام کا بیان ہے اور ہر موضوع پر سیر حاصل بحث کی گئی ہے۔ کل صفحات 140 شائع ہونے والی عربی کتب۔ از امام اہل سنت مجدد دین ملت مولانا احمد رضا خان علیہ رحمہ الرحمن 1 کیفول الفقی و الفلائم۔ کل صفحات 74 2 تیموہید العومان۔ کل صفحات 77 3 الاتجازلنت علومتینہ۔ کل صفحات 62 4 اقامت القامت۔ کل صفحات 60 الفضول علوم و ابی۔ کل صفحات 46 6 ایجولا علا علوم۔ کل صفحات 70 7 الزمزمت القمریت۔ کل صفحات 93 8 جلدو علوم امتار علا ردالو محتار۔ کل صفحات 570 شعبہ اصلاحی کتب 1 خوف خدا عزوجل۔ اس کتاب میں خوف خدا عزوجل سے متعلق کثیر آیات کریمہ، احادیث مبارکہ اور بزرگان دین کے اقوال و احوال کے بکھرے ہوئے موتیوں کو سلگ تحریر میں پرونے کی کوشش کی گئی ہے۔ کل صفحات 162 انفرادی کوشش۔ اس کتاب میں نیکی کی دعوت کو زیادہ سے زیادہ عام کرنے کے لیے انفرادی کوشش کی ضرورت، اس کی اہمیت، اس کے فضائل اور انفرادی کوشش کرنے کا طریقہ بیان کیا گیا ہے۔ کل صفحات 203 فکر مدینہ۔ اس کتاب میں فکر مدینہ یعنی محاسبہ کی ضرورت، اس کی اہمیت، اس کے فوائد اور بزرگان دین کی فکر مدینہ کے 131 واقعات کو جمع کیا گیا ہے، نیز مختلف موضوعات پر فکر مدینہ کرنے کا عملی طریقہ بھی بیان کیا گیا ہے۔ کل صفحات 164 4 امتحان کی تیاری کیسے کریں۔ اس رسالے میں ان تمام مسائل کا حل بیان کرنے کی کوشش کی گئی ہے جو عموماً ایک طالب علم کو امتحانات کی تیاری کے دوران درپیش ہو سکتا ہیں۔ کل صفحات 132 5 نماز میں لقمہ کے مسائل۔ نماز میں لقمہ دینے یا لینے کے مسائل پر مشتمل ایک کتاب جس میں مختلف صورتوں کا حکم اکابرین رحمہم اللہ تعالی کی کتابوں سے ایک جگہ جمع کرنے کی صحیح کی گئی ہے۔ کل صفحات 39 6 جنت کی 2 چابیاں، زبان و شرمگاہ کی حفاظت سے متعلق امور پر مشتمل ہے۔ کل صفحات 152 7 کامیاب استاذ کون۔ اس کتاب میں ان تمام امور کو بیان کرنے کی کوشش کی گئی ہے جن کا تعلق تدریس سے ہو سکتا ہے، مثلاً سبق کی تیاری، سبق پڑھانے کا طریقہ، سننے کا طریقہ اعلیٰ ہزار قیاس۔ کل صفحات 43 8 نصاب مدنی قافلہ۔ اس کتاب میں مدنی قافلہ سے متعلق امور کا بیان ہے، مثلاً مدنی قافلہ کی اہمیت، مدنی قافلہ کیسے تیار کیا جائے، مدنی قافلہ کا جدول، اس جدول پر عمل کس طرح کیا جائے، امیر قافلہ کیسا ہونا چاہیے۔ اپنے موضوع کے اعتبار سے منفرد کتاب ہے۔ کل صفحات 196 9 فیضانہ احیاء العلوم۔ یہ کتاب امام غزالی رحمہ اللہ تعالی علیہ کی مایہ ناز کتاب احیاء علم ملدان کی تلخیص و تصحیح ہے جسے درس دینے کے انداز میں مرتب کیا گیا ہے۔ اخلاص، مذمت، دنیا، توکل، صبر جیسے مضامین پر مشتمل ہے۔ کل صفحات 325 10 اقوابات کا فرق۔ یہ کتاب حافظ ملت عبدالعزیز مبارک پوری رحمہ اللہ تعالی علیہ کی تالیف علوم صوبہ الجدی ہے جسے حق و باطل کا فرق کے نام سے شائع کیا گیا ہے۔ مصنف رحمہ اللہ تعالی علیہ نے عقائد حقہ و باطلہ کے فرق کو نہایت آسان انداز میں سوالن جواباً پیش کیا ہے جس کی وجہ سے کم تعلیم یافتہ لوگ بھی اس کا آسانی سے مطالعہ کر سکتے ہیں۔ کل صفحات 50 11 تحقیقات۔ یہ کتاب فقیہ اعظم ہند مفتی شریف الحق امجدی رحمہ اللہ تعالی علیہ کی تالیف ہے۔ تحقیقی انداز میں لکھی گئی اس کتاب میں بدمذہبوں کی طرف سے وارد ہونے والے اعتراضات کے تسلی بخش جوابات دیے گئے ہیں۔ متلاشیان حق کے لیے نور کا منارہ ہے۔ کل صفحات 142 12 40 حنفیہ۔ یہ کتاب فقیہ اعظم حضرت علامہ ابو یوسف محمد شریف نقشبندی رحمہ اللہ تعالی علیہ کی تالیف ہے۔
جس میں نماز سے متعلق 40 احادیث کو جمع کیا گیا ہے اور اختلافی مسائل میں حنفی مذہب کی تقویت نہایت مدلل انداز میں بیان کی گئی ہے۔ کل صفحات 112-13 طلاق کے آسان مسائل۔ اس فقہی کتاب میں مسائل طلاق کو عام فہم انداز میں پیش کیا گیا ہے، جس کی بنا پر طلاق سے متعلق عوام الناس میں پائی جانے والی غلط فہمیوں کا کافی حد تک ازالہ ہو سکتا ہے۔ کل صفحات 30-14 توبہ کی روایات و حکایات، توبہ کی اہمیت و فضائل اور توبہ کرنے والوں کی حکایات پر مشتمل کتاب ہے۔ کل صفحات 124-15 آداب مرشد کامل، مکمل 5 حصے۔ مرشد کامل کے آداب سمجھنے کے لیے آداب مرشد کامل کے مکمل 5 حصوں پر مشتمل اس کتاب میں شریعت و طریقت سے متعلق ضروری معلومات پیش کرنے کی صحیح کی گئی ہے۔ کل صفحات تقریباً 216 کامیاب طالب علم کیسے بنیں۔ اس کتاب میں علم کے فضائل، طلب علم کی نیتوں، اسباق کی پیش کی تیاری اور ترجمے میں مہارت حاصل کرنے کا طریقہ